رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول اللہ لبیک مولانا ومولى فضلنا بالقاسم محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى اصحابه وسلم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد وما محمد الا رسول صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین وقال اللہ تبارک و تعالی فی مقام آخر ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین یا حبیب الہی کن بیدی مالی عجزی سواک مستندی یا اکرم الفضلین یا جند المراد جزی بجودک وعظیم برداتا منع علینا ربنا عجز بعث محمدا حید ابن بیدی حیدنا بی احمدا ارسله مبشرا ارسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا بابا جی بلند ہدی درود و سلام پیش کرو صلاۃ و سلام علی یا رسول اللہ و علی حبیب اللہ کوئی زبان خاموش نہیں رہنی چاہیے پیار حال محبت حال آقا کریم علیہ السلام کی ذات حال محبت کا اظہار ہے دل دے اندر محبت بڑی بات ہے لیکن گھر دے اندر وہ کلیا ہو آرام کرتے ہو دل دی محبت ہوتی جب یارہ میں چھپی ہے تو پھر بھی کوئی دوسرے کو اپنی محبت کا گواہ بھی بنائی جاتا ہے تو جنا دوسری پڑھو گے خود پڑھو گے فرشتے لکھن گے تو دوسرے دے بھی گواہ بنو گے پیار نہ محبت نہ لگے درود و سلام پیش کرو السلام و سلام و علیہ یا رسول اللہ و علی آلہ و اصحابہ یا حبیب اللہ نہایت ہی واجب الاحترام قابل صد اکرام سامعین اکرام اور معزز محتشم علماء ذی وقار مشائخ عظام آج بھی بابرکت بعظمت تقریب سعید جو کہ تاجدار ختم نبوت کا نسبتے مقدس پاکیزہ اور معطر عنوان دے نال موسوم ہے اللہ کریم دے حضور التجا ہے جنہ نوجوانہ نے جنہ بزرگاں نے مل کے پیار نال محبت نال پوری عقیدت نال اور عقیدت دے اظہار دے نال اس محفل پاک نوں سجایا ہے اللہ پاک تمام محفل سجانے والے نوں دنیا و آخرت دے اندر عزت نصیب فرمائے اور جتنے بھی احباب آئے ہو بڑے شوق نال آئے ہو ذوق نال آئے ہو اللہ پاک تواڈے بھی ذوق دے اندر شوق دے اندر برکت پیدا فرما کے تہانوں سرکار دی محبت دا مزید قرب خاص نصیب فرمائے سامعین کرام امیر المجاہدین دی بھی تشریف آوری ان قریب اور مینوں جو حکم ملیا اس حکم کے مطابق میں بھی حاضر خدمت دعا کروں اللہ پاک حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سامعین کرام کسی دی کوئی پہچان ہوندی ہے شناخت ہوندی ہے جدوں وہ نام لیا جائے خود بخود وہ شخصیت کے ذہن کے اندر آ جاتی ہے وہ تصور کے ذہن کے اندر آ جاتا ہے وہ قوم کے ذہن کے اندر آ جاتی ہے وہ قبیلہ ذہن کے اندر آ جاتا ہے جڑی وجہ امتیاز بنتی اور اگر وہ اپنا امتیاز
خود ترک کرتے ہوئے تو پھر ان وچ اور دوسرے وچ فرق نہیں رہتا. اہل سنت و جماعت کو اللہ تعالیٰ نے دین اسلام دے امتیازات عطا کیتے نے کہ جنہیں بھی اسلام کا نام لین والے نے اپنے گھروں وچ بیٹھ جان. چند ایسے خصوصیت دے نال ماں بہن امتیاز نے کہ جس وقت وہ لفظ بولیا جاتا ہے کوئی اور مراد نہیں لیا جاتا, اس کو مراد دینے تو صرف اور صرف اہل سنت و جماعت ہوتے ہیں. ساڈی میراث ہے, ساڈی وراثت ہے, اسی انہوں چھڑ دئیے پھر چور چکے آ جان گے. جی اسی اپنے گھر کو قائم رکھیے کسی چور کی ضرورت نہیں پہلی آپ کر کے دیں. اشتہار لگیا ہوئے سامنے اندر تے لکھیا ہوتا ہے عرس مبارک. جس وقت کوئی بھی بندہ پڑھتا ہے لفظ عرس پڑھ کے دیر کے اتنا سمجھ جاتا ہے نہ یہ پروگرام بھابیاں کا ہے, نہ دیوبندیاں کا, نہ شیعاں کا, نہ کسی اور کا, بلکہ کنہ کا ہے. بولو یہ اپنی وراثت کا اعلان کرنا ہے, دسنا ہے. ساڈے ایف آر ٹی کی بڑی شان ہے, یہ ساڈے بزرگاں نے سانوں عقیدہ عطا کرنا. جس وقت لفظ عرس لکھیا ہوئے کسی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں, دسن کی حاجت نہیں ہے, اس کو مراد کو بہت اہل سنت و جماعت ہوتے ہیں. اسی طرح کسی مسجد کے اندر اعلان ہو جائے, کسی بھی مسجد کے اندر دور بیٹھے ہو پتہ نہیں کہڑی مسجد وچوں آواز آ رہی ہے, دور دراز وچوں آواز آ رہی ہے, لیکن جس وقت اعلان ہوتا ہے کہ حضرات ایک ضروری اعلان سنو, فلاں صاحب کا انتقال ہو گیا, انہوں نے سالے ثواب واسطے کل خانی کا ختم, ساتے دا ختم, چالیسویں دا ختم, پھر پوچھن دی لوڑ نہیں, سنن والا آپے سمجھ جاتا ہے. یہ دے تو مراد ہور کوئی مذہب والا نہیں ہو سکتا, صرف اور صرف آج سنت و جماعت. سبحان اللہ, یہ اللہ تعالیٰ نے سانو امتیاز دیتے نے, سنیا نو خصوصیات دیتی نے. ایک خصوصیت ساری ہور بہت بڑی سی, اور وہ خصوصیت سی کہ اللہ نے سنیا تے کرم کیتا سی, نبی پاک علیہ السلام دی ختم نبوت دا محافظ اور پہرے دار بھی اہل سنت نے بنایا. پھر کہو سبحان اللہ, سبحان اللہ. ساڈے پیچھے رہن والے لوگ بالکل خاموش ہو گئے, انہاں توجہ چھڑ دتی, انہاں خیال کرنا چھڑ دتا, انہاں سوچنا چھڑ دتا. نتیجہ اے کہ چور پہ گئے, اچکے پہ گئے, او ختم نبوت دے پہرے دار بنن لگ پئے. جڑے ختم نبوت وچ چور دروازے بھی پیدا کرن والے, خاتمیت محمدی کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی خاتمیت نبوت, حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی خاتمیت رسالت, حضور علیہ السلام دی خاتمیت مرسلیت, اس نو چیلنج کرنے واسطے مختلف مہذب انداز دے اندر کتاباں دے اندر گنجائشاں چھڑدے آئے, اور نتیجہ نکلیا انہاں دی گنجائشاں تو فائدہ اٹھا کے مرزا قادیانی نبوت دا دعویٰ کر دیتا. نبوت دے محل دے اندر انہوں نے نقب لگان دی کوشش کی تھی, رستے دین والے کوئی چور سن, اے کوئی اچکے سن, رستے دین والے اے کوئی راہزن سن, رستے دین والے امت اے کوئی غدار سن, پر جدو حالات پلٹے, سنیا نے توجہ چھڑ دی تھی, پھر ختم نبوت بھی نہ ہوتا اپنے لا کروا لی. پھر اگر تسی کھولو تے فیس بک کھولو, اگر تسی نیٹ کھولو, اگر تسی گوگل پہ سرچ کرو تے ختم نبوت فارم ہوتا بنا لے. حالانکہ ختم نبوت دے چور بھی ہو سن, اچکے بھی ہو سن, لیکن اج وقت آ گیا جس وقت معاملہ سامنے آیا, سنیا نو علماء نے توجہ دلائی, اہل سنت نے توجہ کر لی. سنیو, ختم نبوت کسی ہور دی میراث نہیں, رب نے اہل سنت و جماعت کا مقدر بنا دیتا. سنیو, تو آجا مقدر سی, آج علماء اکرام, آج امیر المنظم, امیر المجاہدین اور دیگر علماء سی وقار, اونا نے اے ہار بنا کے تو آجے کلاج پا دیتا ہے, اور اپنے ملاد اگر ہوتی ہے تو پھر بھی مراد سنیو کی جماعت ہوتی ہے, اگر برس ہو بے تو پھر بھی مراد سنی ہوتی ہے, اور ختم نبوت کا نعرہ لگے گا مراد صرف اور صرف آجے سنیو. لبائک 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 یا رسول اللہ, لبائک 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 یا رسول اللہ, جنہیں اپنی جانا سے بھی کھیل کے اپنی زندگی جو سوچے کی دینے مصطفیٰ دی ختم نبوت دے فرمان, اور پھر اس بات کو اگر سے جیسا رکھے میں کیا ختم نبوت دی چوکی داری کے پہرے داری سنیا نو رب نے آج بھی عطا کی تھی, یہ تے پہرے دارا دے محافظ اول بن کے, پہرے دارا دے سرکار کے تاجدار بن کے, رب نے کائنات کے ارتال ختم نبوت دی حفاظت کا یارے گار دے گھر میں دبا دیتا.
سجدے سجایا گلے وچ ہرسے چا بنایا تاج دارے ختم نبوت تے پہلے تاری دا کم یار کار کر دے پے نے اور پھر لیا کتے کول سیف من سیوف اللہ جتو اللہ دی تلوار دا لقب خود میرے مصطفیٰ نے عطا فرمایا سبحان اللہ پہلے یونیفارم نہیں سی ہوندی کوئی وردیاں نہیں سی ہوندیاں جنگاں لڑنیاں ہوندیاں سی اس طریقہ ہوندا سی رکھ پڑے جاندے سن آمنے سامنے فوجاں ہوندیاں انہوں نے رچ پڑھنے ایک دوسرے کے بولنا اپنے اپنے قبیلیاں دا اعلان اپنے علاقیاں دی کامیابی اپنے بڑیاں دی شان دسنی سارا کوئی دسنا مسلمانا دا جس وقت دور میرے آقا نے شروع کیتا جہاد شروع ہویا اس کے اندر بھی رچ سنے سن شعار مقرر کیتے جا جیسا او نعرہ لاندے رو جیڑا دے دیتا جائے جیڑا توالے نعرے دے نال مناسبت رکھتا ہے وہ تہاڈا ہوئے گا جیڑا تہاڈا نعرہ نہیں منتا ہوں تا جواب نہیں دیندا تہاڈا ہو سکتا یماما ملک شام دا وہ علاقہ جس علاقے دے اندر پہلے ختم نبوت دی جنگ ہون لگی سنیو جان لو کوئی ٹی وی تے اسی بھی بولنے الحمدللہ کل بھی پروگرام سی 92 تے کیتا ہے اوتھے بھی اسی دسیا ہے فوز اسی حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمتہ اللہ علیہ اور اس نے اسی بول کے دسیا ہے کہ سنیا دا عقیدہ نوا نہیں جنہاں نو پیر تسی بن دے او عقیدہ انہاں نے اہل سنت دا اتے آئے سبحان اللہ سنیا اپنی میراث سمجھو جس طرح اسی اعلان کرنے ہیں میلاد دی محفل سجا سجا کے سارے جھوٹیاں دی زباناں بند کیتیاں نے ہن ختم نبوت دی محفل سجا سجا کے جھوٹے دی زباناں بند کر کے حضور دی ختم نبوت دا پرچم سر بلند کر کے یار غار دے غلاماں دے اندر اپنا شمار کر سبحان اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ یماما تے کھڑے نے سامنے مسعود کے ساتھ منن والے ادھر میرے مصطفیٰ دے جان نثار آمنے سامنے فوجا پہلے سب تو بڑا نعرہ اور شعار ہوندا سی کدھرے اللہ اکبر کہنا کسے مقام تے اللہ الجبار دا نعرہ بلند کرنا کسے جنگ دے اندر کچھ کسے جنگ دے اندر کچھ اے جنگ ختم نبوت دی جنگ سی ہن وی اے جنگ ختم نبوت دی جنگ اے ایدہ مطلب ہے دشمن ختم نبوت دے اندر اس وقت تک لگم لگان دی کوشش کرتا ہے او با ابو بکر صدیق دے جرنیل حضرت سیدنا خالد بن ولید نے توڑ دی تے رب اپ توڑ دی اندر حضور دا کوئی نہ کوئی غلام پیدا کرتا ہے جڑا حضور دی ختم نبوت دی حفاظت کرتا ہے اج دے کم علماء اہل سنت اور امیر المجاہدین تواڈے سامنے کر دے سبحان اللہ سامعین جی وقار نعرہ لگانا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اگے کافر بھی کہندے نے اللہ کافر بھی کہندے نے مارن والا بھی اللہ اکبر مرن والا بھی اللہ اکبر ایک ہی پتا کیے چلے گا اپنا کون ہے بیگانا کون ہے سجن کون ہے دشمن کون ہے غدار کون ہے وفادار کون ہے فوری طور پر میٹنگ پاس ہوئی کہ آج اگر اپنی شناخت بنانی ہے ختم نبوت دی جنگ ہے تو اسی بھی کہیں دے اللہ اکبر مسلمہ قذاب والے بھی کہیں دے اللہ اکبر فرق پیدا کرنا ہے تو پھر آج اللہ دے نام دے فرق نہیں ہوئے گا یا رسول اللہ دے نعرے دے فرق نہیں ہوئے گا تو سبحان اللہ یا محمد یا محمد آہو دی صدا بلند کرو یا رسول اللہ کا نعرہ بلند کرو تاریخ حکم الملوک کے اندر امام ابن جریر طبری نے لکھا ہے الکامل کے اندر امام ابن اسیر جسری نے لکھا ہے البدایا والنہایا کے اندر حافظ ابن کثیر نے لکھا ہے کہ پاس ہو گئی رائے کانا شعار ہو یوم عزیز یا محمد آہو اے مسلمانوں یا رسول اللہ کا نعرہ لاؤ جیڑا یا رسول اللہ کہتا ہے او
حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آپ کا فرق رکھیا سی او فرق نہ چلیا ہے توجہ توجہ جنگ ختم نبوت دی ہے فیصلہ تیرا نعرہ شاہ رسول اللہ کرے گا جس مجمع دے اندر شاہ رسول اللہ نعرہ نہیں لگے گا او غدارا کا مجمع ہے جیڑی محفل دی ختم نبوت دی ہوے نعرہ بھی یا رسول اللہ لگے گا ہوے ابو بکر صدیق تے چار دی سارا اور مصطفیٰ دے وفادار دا مجمع لبیک لبیک یا رسول اللہ سامنے سی وقت یہ اس وقت کا فرق رکھیا گیا جڑا اج تک چلتا آ رہا ہے یہ 14 صدی توجہ توجہ 14 صدی فرق یا رسول اللہ رہا ہے تے قیامت تک پھر یہ فرق یا رسول اللہ قائم و دائم رہے گا ہن توجہ کر اپنی آس پاس دیکھ کوئی تینوں عقیدہ توحید نہ لے کے برگلائے کوئی تینوں جہاد نہ دے گمراہ کرے عقیدہ توحید دا نام لے کے تینوں پکڑ کے تینوں سکھانا کہ تیرا ماں باپ تیرے والدین نعوذ باللہ او کافر نے دو سی جہاد دی نام دی آڑ لے کے تیریاں مسجداں دے اندر تیرے کولو بم دھما کے کروا کے دسنا کہ تیرے سارے واجب نوں قتل لے نہیں نہیں اصلاح کر جڑا میلاد نہ منائے عرس نہ منائے ناموس رسالت دا پہرے دار نہ بنے جیڑا ختم نبوت دا وفادار نہ بنے او تیرا نہیں ہو سکتا اگر تیرے کسی نوجوان بچے نو کوئی گمراہ کرتا ہے تے تیرے تے لازم ہے کہ بچہ تے تیرا ہے اس نو کٹی دے اندر او سبق دے او سبق کی ہوے گا کہ اونوں دس دے بچپن وچ کہ بیٹا تو میرا بیٹا ہے میری نافرمانی کرنی تے کر لے پر کدے بھی مصطفیٰ اور انہاں دے غلاماں نال غداری نہ کری کیونکہ جے تو سرکار دا وفادار ہے تے پھر ساڈا وفادار ہے اگر تو سرکار دا وفادار نہیں تیرا ساڈا کوئی تعلق نہیں جس نے صاف بن کے تو اپنے گھر دے اندر اپنے بیٹے نو کول بٹھا کے اے سبق دے دیتا میں یقینا نے بات کہنا انشاءاللہ تیرا بچہ مر لو تے مر سکدا ہے لیکن مصطفیٰ دا کدے غدار نہیں بن سکدا یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک سامنے جی وقار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نازل ہونے والا پاک کلام رب کائنات نے ایک حیثیت تعین کی تھی وما محمد الا رسول حضور علیہ السلام کو کوئی کچھ مننے کوئی کچھ کرے رب کہتا ہے انہاں دی حیثیت رسول ہون والی ہن بھی ہے قیامت تک رہے گی ایسے دا ترجمہ جس وقت محمد رسول اللہ کرنا ہے اس وقت تینوں سمجھ آئے گی کہ میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی رسالت قیامت تک دے واسطے ہے اور میرے مصطفیٰ تو بعد ہور کوئی رسول نہیں آ سکتا خاتم النبیین دی محفل دے اندر آنے والے سن سدا یہ اج دا مسئلہ نہیں حضرت سیدنا یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے جس وقت اپنے بیٹے یوسف علیہ السلام نو روانہ نہیں سی کیتا بیٹے دوسرے کہتے ہیں سانجے نال کرو شکار سے جانا ہے آپ نے اس نو انکار کیتے مکمل بیٹے نو انکار کیتے میں اپنے شہزادے نو لفظ جگر نو بھیج نہیں سکتا لیکن پھر کی ہویا جدو نے اصرار کیتا اصرار کیتا نہیں ہوا جی یوسف علیہ السلام نے سارے نال بھیجو اس وقت پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا اگر یہ بات ہے تو پھر میں تہاڈے کولوں قسم لینا مینوں قسم دیو کسی سی قسم آپ نے فرمایا قسم ہی میرو دیو قسم اے دیو
ان تحلفوا بان محمد بن عبد الله وخاتم النبيين حضور دي ختم نبوت دي قسم تسی دے دیو یوسف علیہ السلام نو مہر والا کر دے سمجھ نہیں آئی اچھی کا ہو سبحان اللہ تمہیں نبوت تے پہرے دار میرے آقا دی آمد تو پہلے حضرت یعقوب علیہ السلام اسلام اپنے بیٹیاں کرو ختم نبوت دی قسم سے سامنے نے جی وقار قاضی سنیے آقا کریم علیہ السلام اسلام دے انہاں کو ختم نبوت دا مسئلہ ساڈے ہاں مسلمہ ہے متفقہ ہے اس کے اندر کوئی بھی چوں چھڑا دی گنجائش نہیں وہ ہور لوگ نے جڑے اج اپنے ہوتے اج بیٹھے نے اور انتظار کر رہے نے کہ کدوں پھر کوئی حالات بن سنی سو جان اسی پھر اپنے او بھائی دے اگے ڈیڑھ دی مسجد کھڑی کر کے اسی کہیے کہ دین دے پہرے دار اسی دین دی تبلیغ کرن والے اسی حق میں نبوت دے اسی پہرے دار میں کہ نہیں نہیں سنیو جاگ دے رہنا جتھے بھی تہاڈی محفل ہوے کوئی بھی عالم خطاب کرے تو خدا دا واسطہ میری بات ضرور کہہ دیو کہ اپنی ہر تقریر دے اندر کم از کم میرے آقا دا وصال ہو چکا سی آپ دی خدمت وچ آیا کہن لگا میں پہلے آیا سا میرے نال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک وعدہ فرمایا سا آپ نے ارشاد فرمایا سا کہ تو جدو دوبارہ آئے گا میں تینوں تین لکھ تین بکاں کھجوراں دیاں بھر کے دیاں گا میں کہ یار یہ تو کھجوراں نے نا مدینے دی ہوا آ جائے تے عاشقاں واسطے دی وی بڑے سکون دا باعث سی سرکار دے دستے مبارک وچ تین لب کھجورا آقا دا وعدہ ہے آیا ہے کہندا ہے سونیا پیارے ابو بکر صدیق میرے نال سرکار دا وعدہ سی ہن وصال شریف ہو گیا ہے وعدہ پورا کیتا جائے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ نے دائیں دیکھیا بائیں دیکھیا مجمع وچ نظر دوڑائی جو پھرے دیکھ کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے فرمایا اینا علی ابن ابی طالب لطف نہیں ہے اچھی کا حضور سبحان اللہ دور بھی یارے غار دے اتنی لوکی بیر بھی دستے نے دشمنی بھی دستے نے کہ انہیں زبردستی دیا پیٹا جتے دشمنیاں ہوں گیا نے ایدھ بندے لبے سرکاری ابو بکر صدیق نے فرمایا علی کتے علی کتے سونے آؤ تے کار نے فرمایا بلا کے لے آؤ حضرت مولا علی آگے جس وقت آئے نے حضرت ابو بکر صدیق فرمائے دے نال سرکار دا وعدہ سی اے سامنے کھجوراں دا ڈھیر پیا ہے سرکار دا وعدہ تیرے ہتھوں پورا کروانا چاہنا تین بکاں بھر کے نو کھجوراں دی پیش کر سبحان اللہ آپ نے بک بھری الگ رکھ لی دوسری بھری الگ رکھ دیو تیسری بھری الگ رکھ دیو تین لمبا بھر کے دتیاں یارے غار کہن لگے اے پہلی ڈھیری جڑی ہے ان دی گنتی کرو کھجوراں گنیاں گئیاں پہلی ڈھیری پہلی لب جڑی آئی سی اودے وچ 60 کھجوراں سبحان اللہ کنیاں کہ دوسری گنو جدو دوسری گنی گئی ایک کھجور کٹی نہیں ایک ودی نہیں پوریاں 60 دے وچ آئی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آ فرماؤ تیسری گنو جدو تیسری گنی گئی تیسری وچ ایک کٹی نہیں ایک ودی نہیں پوریاں 60 دے وچ آئی سبحان اللہ لوگ حیران ਖਜੂਰਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਆ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕੋਈ ਕੱਟਣ ਦੀ ਵੱਜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਮੁਸਕਰਾਣ ਲੱਗ ਪਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆ ਮੁਸਕਰਾਏ ਸਰਕਾਰੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮੁਸਕਰਾਤੇ
ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਮੁਸਕਰਾਇਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਿਜਰਤ ਕਰਦਿਆਂ ਜਦੋਂ ਗਾਰੇ ਸੌਰ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨਿਕਲੇ ਸਾਂ ਨਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਸਾਂ ਆਏ ਗਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਸਾਂ ਚੱਲੇ ਸੂਏ ਮਦੀਨਾ ਸਾਂ ਕੱਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਤੇ ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਅਦਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋਵੇਂ ਬਰਾਬਰ ਨੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਔਰ ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਦੋਵੇਂ ਇੱਕੋ ਬਰਾਬਰ ਨੇ ਜੋ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਨਤੀਜਾ ਦੇਗਾ ਉਹ ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਨਤੀਜਾ ਦੇਗਾ ਜੋ ਕਿਸੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਕੋਈ ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਕਰੇਗਾ ਅੱਜ ਖਜੂਰਾਂ ਦਾ ਢੇਰ ਲਗਵਾ ਕੇ ਸੱਤ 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 ਖਜੂਰਾਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਅੰਦਰ ਸੱਤ ਸੱਤ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਹਿਲੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਸੱਤ ਸੱਤ ਆ ਫਰਮਾਈ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲੱਭ ਭਰੀ ਸੀ ਸੱਤ ਸੱਤ ਯਾਦ ਸਰ ਅੱਜ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਪਾਕ ਨੇ ਤਿੰਨ ਮੁਕਾਂ ਪਰ ਭਰ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਸੱਤ ਸੱਤ ਬਰਾਬਰ ਹੋਈਆਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਤੇ ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਇੱਕੋ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਉਹ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ ਉਹ ਹਮਜ਼ਾ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਚੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਨਾਲ ਨੇ ਤੇ ਆਜ਼ਾ ਕੋਈ ਘਟਨੇ ਨੂੰ ਉਹ ਅੱਲਾ ਚੁੱਕਾ ਜਾਵੇ ਦਾਰ ਬਣੇ ਉਹਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਖਿਲਾਫ ਹਾਂ ਜੋ ਆਲੇ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਅਸਾਬੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਗਲਤ ਕਰੇ ਸਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਹਰ ਉਹ ਸੁਨੀ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਜਿੱਤੇ ਬਾਰੇ ਸਾਡਾ ਇਮਾਨ ਰੱਖੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਦਾ ਜੋ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਹੋ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਲਬੈਕ ਲਬੈਕ ਜੋ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਅਕੀਦਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਉਲਫਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੂਰੀ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੁਰਬ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅੱਗੇ ਸੁਣੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਪਾਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ ਸਰਕਾਰੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਔਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਪਹਿਲੇ ਚਲੇ ਗਏ ਇਹ ਬਾਅਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਲਤ ਇਹ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਹਾਲਤ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਰਸਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਛੁਪਦੇ ਸਨ ਆਰਾਮ ਕਰਦੇ ਸਨ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦੇ ਸਨ ਚਲਦਿਆਂ ਚਲਦਿਆਂ ਔਰ ਫਿਰ ਪੈਦਲ ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੱਕੇ ਤੋਂ ਮਦੀਨਾ ਪੈਦਲ ਮੱਕੇ ਤੋਂ ਮਦੀਨਾ ਪੈਦਲ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਸਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਨੇ ਮੋਟਰਵੇ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਦੇਖ ਜਰਾ ਰਸਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਪੈਦਲ ਚਲਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਕਿਹੜੀ ਕੂਵਤ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਪੈਦਲ ਚਲਾਇਆ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਛਾਲੇ ਛਾਲੇ ਬਣ ਬਣ ਕੇ ਫਿਸ ਗਏ ਛਾਲਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਇਸ ਕਦਰ ਦਰਦ ਔਰ ਤਕਲੀਫ ਸੀ ਕਿ ਕੁਬਾ ਮਸਤੀ ਪਹੁੰਚੇ ਅੱਗੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਲੇਟ ਗਏ ਪੈਰ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਥਕਾਵਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਿੱਦਤ ਸੀ ਦਰਦ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਉੱਤੇ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਵੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਦੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਨਵਾਜ਼ਦੇ ਨੇ ਕਦੇ ਖੁਦ ਆ ਕੇ ਨਵਾਜ਼ਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਨਿਵਾਸ ਸ਼ਾਦ ਸੀ ਹਰ ਆਸ਼ਿਕ ਨੂੰ ਸੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕੋਲ ਚਲ ਕੇ ਆਏ ਚਲਦੇ ਆਏ ਦੇਖਿਆ ਅਲੀ ਪਾਕ ਲੇਟੇ ਨੇ ਅਲੀ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਪੈਰ ਤੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਜਿਸਮ ਥਕਾਵਟ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਢਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਪੈਰ ਸੁੱਜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅਲੀ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ ਤੂੰ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਰੱਬ ਨੇ ਤਬੀਬੇ ਹਕੀਕੀ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਉਸ ਤੋਂ ਲਗਾ ਬਾਤ ਮਾਰੀ ਪਤੀ ਸਾਹਾਬਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਅਸੀਰ ਜਿਸ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਆਕਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲੁਆਬ ਮੁਬਾਰਕ ਲਾਏ ਦੋਵਾਂ ਹੱਥਾਂ ਲੁਆਬ ਲਾਏ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਲੇ
تھانے لواب لگے نے علی پاک لیٹے نے دونوں ہاتھ میرے مصطفیٰ نے جد اللہ والے دونوں ہاتھ حضرت مولا علی کے پیروں دی تلیاں تے لگے نہیں تھے میں کیا میرے مصطفیٰ نے لیٹ کیتا ہے حضرت مولا علی دے قدموں تے لگائے لواب مصطفیٰ لگن دی دیر سی فاری طور تے ساری تکلیفاں دور سبحان اللہ اور پھر حضرت مولا علی پاک کرتا دوواں قدماں دیاں دوواں تلیاں تے میرے آقا دے دونوں ہاتھ لگے کوئی روک سکدا ہے تے روک لو وہ آندے نا کوئی روک سکتا ہے ہاتھ میں کیا تم ہی روک سکنا ہے خراب ہو اور سنیے حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ آپ کی انگلیاں پہ میرے مصطفیٰ کے دست مبارک لواب مصطفیٰ لگیا ہے زندگی بھر جتنا بھی چلے جدو بھی چلے جنے بھی چلے کدے پیروں نو تکلیف نہیں ہوئی جدو اکھاں چ لواب مصطفیٰ لگیا کدے اکھاں نو تکلیف نہیں ہوئی علی بیمار کیوں نہیں ہویا علی اس طرح تو دعائی کیوں نہیں لئی میں کیا پڑھی ماں محمد بن زیدی تعالیٰ کی اسی رسول نبویہ آپ فرمان دے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو سلام دسیا گیا سی تہاڈے چچا ابو طالب دے گھر دے اندر رب نے بیٹا دیتا ہے مصطفیٰ تشریف لے آئے نے اے کیا علی ہے میرے آقا نے اٹھایا امام محمد بن زیدی تعالیٰ دیکھتے رہے تین دن تک میرے مصطفیٰ کریم علی رو اٹھاتے رہے تین دن تک حضرت علی نے اپنی پالتا سمیت کسی اور کا دودھ پوش نہیں کیتا سامنے دے کرام جی اندر بھی لواب مصطفیٰ باہر بھی لواب مصطفیٰ ہوں میں تیرے جلسے سے گل کرنا ختم نبوت کا ہوئے یا ناموس رسالت کا ہوئے حضرت ابوبکر صدیق ختم نبوت کے پہرے دار اور جب مولا علی پاک کا دور آیا مولا علی المرتضیٰ شریف خدا کرم اللہ تعالی مدح الکریم کا دور آیا اس وقت خارجیاں نے دعویٰ کیتا سی او خارجی جنہ نے کیا قرآن کی آیتاں پڑھ پڑھ کے